السلام علیکم دوستو، کیا ہو اگر کوئی شخص غلطی سے یا جان بوجھ کر کف سیرپ کی پوری شیشی ایک ساتھ پی لے؟ ایسا کرنے سے انسانی جسم پر کیا اثرات پڑتے ہیں اور ایسے شخص کی جان بچانے کے لیے فوری طور پر کیا کرنا چاہیے؟ یہ سب ہم آپ کو آج کی ویڈیو میں آسان الفاظ میں سمجھائیں گے۔ دوستو، کانسی کے سیرپ میں عام طور پر کوڈین، ڈیکسٹرومیتورفین، اینٹی ہسٹامین اور الکحل جیسے اجزاء شامل ہوتے ہیں، اور جب یہ سارے اجزاء زیادہ مقدار میں ایک ساتھ جسم میں چلے جائیں تو سب سے پہلے متاثرہ شخص کو چکر آنا، متلی، الٹی، شدید نیند آنا، دل کی دھڑکن کا تیز یا سست ہو جانا، سانس لینے میں دشواری، نظر دھندلا جانا اور بعض صورتوں میں بے ہوشی یا دورے پڑنے جیسی علامات ظاہر ہو سکتی ہے۔ اگر سیرپ کی مقدار بہت زیادہ ہو تو یہ اعصابی نظام کو دبا سکتی ہے، بلڈ پریشر خطرناک حد تک گر سکتا ہے اور جگر کو بھی شدید نقصان پہنچ سکتا ہے، خاص طور پر اگر سیرپ میں پیراسیٹامول بھی شامل ہو۔ اب بات کرتے ہیں علاج کی۔ ایسی صورت میں سب سے پہلے اور سب سے اہم قدم یہ ہے کہ فوراً قریبی ایمرجنسی سروس یا ہسپتال سے رابطہ کیا جائے، کیونکہ گھریلو ٹوٹکوں سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ ہسپتال میں سب سے پہلے ڈاکٹر متاثرہ شخص کی حالت چیک کرتے ہیں، مثلاً سانس، دل کی دھڑکن، بلڈ پریشر اور ہوش وغیرہ۔ پھر وہ فوری اقدامات شروع کر دیتے ہیں، مثلاً اگر دوا ابھی ہضم نہیں ہوئی تو اسے جسم سے نکالنے کے لیے متاثرہ شخص کا معدہ صاف کیا جاتا ہے۔ زہریلے اثرات کو کم کرنے کے لیے مریض کو ایکٹیویٹڈ چارکول دیا جاتا ہے، جو جسم میں موجود زہر کو جذب کر کے نقصان کم کرتا ہے۔ خاص طور پر اگر سیرپ میں کوڈین یا دیگر اوپیوئڈ اجزاء موجود ہو تو ایسی صورت میں نیلوکزون انجیکشن لگایا جاتا ہے۔ یہ دماغ پر اوپیوئڈ کے اثر کو فوراً ختم کر دیتی ہے اور سانس کی معمولی رفتار بحال کر دیتی ہے۔ اس کے علاوہ مریض کی سانس اور دل کی نگرانی کی جاتی ہے۔ اگر سانس یا دل متاثر ہو تو فوری آکسیجن اور دیگر مدد دی جاتی ہے، اور اگر سیرپ میں پیراسیٹامول یا دیگر نقصان دہ اجزاء ہو تو جگر پر خصوصی نگرانی کی جاتی ہے۔ اس پورے عمل کے دوران مریض کی مسلسل نگرانی ہوتی ہے تاکہ خطرناک حالت پیدا نہ ہو۔ دوستو، جب تک طبی مدد نہ پہنچے مریض کو سیدھا لٹائے، اس کی سانس پر نظر رکھے اور اگر وہ ہوش میں ہو تو اسے مزید دوا یا سیرپ ہرگز نہ دے۔ آخر میں ایک ضروری پیغام۔ دوستو، کانسی کے سیرپ کو کبھی بھی تفریح یا نشے کے طور پر استعمال نہ کریں اور ہمیشہ دوا ڈاکٹر یا لیبل پر دی گئی ہدایت کے مطابق استعمال کریں، کیونکہ ایک غلط قدم آپ کی جان کے لیے خطرہ بن سکتا ہے۔ تو دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو مفید اور معلوماتی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ اسی طرح کی مزید مفید اور معلوماتی ویڈیوز آپ تک بروقت پہنچتی رہے۔